السلام علیکم، ویلکم ٹو ایکویٹی۔ میں ہوں سید مصور علی زنجان اور میں انشاءاللہ موجود رہوں گا کراچی کے شہر میں پہلی سے لے کے 7 فروری تک۔ آپ جاننا چاہتے ہیں، اپنے نام کا اسم اعظم یا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اسم اعظم کا روحانی نقش بالکل فری، اور حاصل کرنا چاہتے ہیں جواہرات، یا جاننا چاہتے ہیں اپنے صدقات یا اپنے کسی بھی مسئلے کا علم نجوم سے روحانی حل، تو آپ لوگ اپوائنٹمنٹ لے کے مجھے مل سکتے ہیں پہلی سے لے کے 7 فروری تک کراچی کے شہر میں۔ اپنا بہت طرح خیال رکھیے گا، انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔